अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मॉर्निंग बेल और मैं हूं फहाद हुसैन। नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे एशियन डेवलपमेंट बैंक की उस खबर की जिसमें कहा गया है कि जो इकोनॉमिक रिकवरी है वो शानदार रही है। ओवरऑल अगर हम बात करें इस सब कॉन्टिनेंट की एशियन जो इकॉनमी है उसकी रिकवरी के हवाले से ज़बरदस्त रिपोर्ट जो है वो शाया की है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें पाकिस्तान के हवाले से, तो पाकिस्तान की इकोनॉमिक जो रिकवरी है उसके ऊपर भी जो है उन्होंने कहा है कि जो पाकिस्तान में जो रिकवरी है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की, उसका जो मेन जो है जो पॉइंट है जिसकी वजह से एक ज़बरदस्त किस्म की रिकवरी हमें नज़र आई कोविड-19 के बाद, फर्स्ट वेव के बाद, उसमें ख़ास तौर पे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के हवाले से कहा गया है कि जिस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और कंस्ट्रक्शन सेक्टर में जिस तरीके से जो ख़ास तौर पे प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान ने जो है अपना फोकस रखा और जिस तरीके से इंसेंटिव्स दिए इन दो सेक्टर्स को, ख़ास तौर पे कंस्ट्रक्शन सेक्टर को, यही वजह है कि जो पाकिस्तान में जो इकोनॉमिक रिकवरी है वो बड़ी ही ज़बरदस्त रही है और एक शार्प रिकवरी जो हम देख रहे हैं। इसी का जो है तस्करा किया गया है एशियन डेवलपमेंट बैंक की रिपोर्ट में, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान की जो इकॉनमी की जो रिकवरी है वो बहुत ही ज़बरदस्त रही है। ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि ओवरऑल अगर हम एशियन इकॉनमीज़ की बात करें तो तकरीबन सिमिलर सिचुएशन नज़र आती है, लेकिन ख़ास तौर पे बज़ाहिर हम कह सकते हैं कि जो पाकिस्तान की जो रिकवरी है वो सबसे ज़्यादा बेहतर रही है, क्योंकि जिस तरीके से गवर्नमेंट ने डील किया कोविड-19 की सिचुएशन में, उसके बाद जिस तरीके से जब इंडस्ट्रीज़ ओपन अप हो रही थी फर्स्ट वेव के लॉकडाउन के बाद, हमने देखा कि किस तरीके से प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान ने जो है एक की रोल प्ले किया इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को रिवाइव करने में। जिस तरीके से उन्होंने डिफरेंट सेक्टर्स को, ख़ास तौर पे कंस्ट्रक्शन सेक्टर को जो है इंसेंटिव्स दिए, बहुत ज़बरदस्त किस्म के इंसेंटिव्स दिए ताकि जो कंस्ट्रक्शन है वो ज़बरदस्त तरीके से स्टार्ट हो, क्योंकि कंस्ट्रक्शन के साथ और बहुत ज़्यादा जो है इंडस्ट्रीज़ लिंक होती है। यही वजह है कि जब कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जो है बूम पे होती है तो हम देखते हैं कि ओवरऑल जो इकोनॉमिक ग्रोथ है और डिफरेंट सेक्टर्स की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही ज़बरदस्त रहती है, और जो एम्प्लॉयमेंट की सूरत हाल है उसमें भी जो है बहुत ज़्यादा इजाफा हमें नज़र आता है। तो एक मुस्बत ख़बर मैं समझता हूँ कि एशियन डेवलपमेंट बैंक की जो रिपोर्ट है इकॉनमी की जो परफॉर्मेंस को लेके जो है वो नज़र आती है कि पाकिस्तान की जो परफॉर्मेंस है अब तक वो बहुत ही ज़बरदस्त रही है। अब देखते हैं कि ओवरऑल अब जो बकाया जो मंथ्स हैं इस फिस्कल ईयर के, ऑन गोइंग फिस्कल ईयर के, उसमें जो है इकोनॉमिक परफॉर्मेंस किस तरीके से रहती है और ओवरऑल जो ईयरली जो ग्रोथ होगी जीडीपी की वो जो है कहाँ तक हम ले जा सकते हैं। रावी सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से जो है अच्छी खबर है कि तकरीबन 8 अरब डॉलर की जो है वो इन्वेस्टमेंट जो है वो आ सकती है। ये प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान को बताया गया है ब्रीफिंग में कि तकरीबन 8 अरब डॉलर तक की जो है वो इन्वेस्टमेंट आ सकती है रावी सिटी प्रोजेक्ट में, जिसमें से तकरीबन 3 अरब डॉलर जो है चाइनीज़ गवर्नमेंट जो है इन्वेस्ट कर सकती है। उसके अलावा जो 5 अरब डॉलर है वो जो है इन्वेस्टमेंट होगी, ग्लोबल इन्वेस्टमेंट कंसोर्शियम है वो जो है 5 बिलियन डॉलर्स की जो है इन्वेस्टमेंट कर सकता है रावी सिटी प्रोजेक्ट में। तो एक बहुत ही शानदार, एक बहुत ही ज़बरदस्त ख़बर है इकॉनमी के लिए कि एक बहुत बड़ी एक इन्वेस्टमेंट जो है रियल स्टेट में रावी सिटी प्रोजेक्ट में जो है वो आ सकती है, जिसमें से जैसा कि अभी हमने कहा कि 3 अरब डॉलर जो है वो चाइनीज़ जो है गवर्नमेंट की तरफ से इन्वेस्टमेंट आ सकती है। ये इन्वेस्टमेंट होगी, इसमें किसी किस्म का जो है लोन शामिल नहीं होगा, ये बताया गया है प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान को। तो एक मुस्बत ख़बर ख़ास तौर पे इन्वेस्टमेंट के हवाले से आजकल अगर हम देखें तो अच्छी ख़बरें आ रही हैं इकॉनमी को लेके भी। जिस तरीके से डिफरेंट सेक्टर्स की परफॉर्मेंस है बेहतर से बेहतर ही होते हुए नज़र आ रही है। कोविड-19 की फर्स्ट वेव के बाद हमने देखा कि जो रिकवरी है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में वो बहुत ही शार्प रही, बहुत ही ज़बरदस्त रही। इसके बाद अब ये जो एक जो मेजर इन्वेस्टमेंट जो है कहा जा रहा है कि आ सकती है रावी सिटी प्रोजेक्ट में 8 अरब जो है डॉलर की एक ज़बरदस्त अमाउंट जो है इन्वेस्टमेंट के तौर पे आ सकते हैं। अब देखते हैं कि कितनी जल्दी जो है ये इन्वेस्टमेंट जो है वो फाइनलाइज होती है और हकीकी मायनों में जो है इन्वेस्टमेंट वो पाकिस्तान में होना शुरू हो जाती है, ख़ास तौर पे रावी सिटी प्रोजेक्ट में।
جس سے ڈیفینیٹلی نہ صرف اکانومی کو فائدہ ہوگا بلکہ جو ایک جو ڈیولپمنٹ ہے وہ بھی جو ہے ہمیں بھرپور نظر آئے گی، سوشل ڈیولپمنٹ بھی نظر آئے گی۔ اس سے جو پاورٹی ایلیویشن ہے اس میں بھی جو ہے کافی حد تک مدد ملے گی، کیونکہ جو روزگار کے مواقع ہیں وہ بھی جو ہے زبردست جو ہے طریقے سے وہاں پہ پیدا ہوں گے اتنی بڑی انویسٹمنٹ کے بعد۔ اس کے علاوہ ایک زبردست انیشیٹو لیا گیا تھا، اگر ہم کچھ مہینے پیچھے جاتے ہیں، روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے حوالے سے جو ہے انیشیٹو لیا گیا تھا پرائم منسٹر عمران خان کی طرف سے، زبردست انیشیٹو تھا، جس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں انہوں نے جو ہے پیسہ جو ہے بہت زیادہ ریمٹ کرنا جو ہے وہ سٹارٹ کیا تھا۔ اس کو بہت زیادہ جو ہے اپریشیٹ کیا گیا تھا۔ جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی جو فیسلٹی پرووائڈ کی گئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے، اسٹیٹ بینک نے دوسری کمرشل بینک کے ساتھ مل کے جو یہ فیسلٹی جو ہے اوورسیز پاکستانی کو جو ہے وہ پرووائڈ کی ہے، جس کے تحت اگر ہم دیکھیں اب تک جو ہے تقریباً 140 ملین US$ جو ہے وہ اوورسیز جو ہے وہ ریمٹ کر چکے ہیں۔ دین ریسنٹلی جو ہے اوور آل سنگل ڈے ہائیسٹ اماؤنٹ جو ہے ریمیٹنس کے دور پہ جو ہے وہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں آیا ہے، تقریباً 7.7 ملین US$ کا جو ہے اماؤنٹ اوورسیز پاکستانیز کی طرف سے ریمٹ کیا گیا ہے، جو کہ سنگل ڈے کا ہائیسٹ ایور اماؤنٹ جو ہے بنتا ہے۔ تو ڈیفینیٹلی اس کا جو کریڈٹ جاتا ہے وہ سٹنگ گورنمنٹ کو جاتا ہے، خاص طور پہ پرائم منسٹر عمران خان کو جاتا ہے، کہ جن کا یہ انیشیٹو تھا کہ اوورسیز پاکستانیز جو ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے، تاکہ جو ریمیٹنسز ہیں وہ تھرو پراپر چینل آ سکے، نہ صرف ریمیٹنسز بلکہ جو ہے وہ اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہیں گورنمنٹ سیکیورٹیز میں اگر انویسٹ کرنا چاہیں، یا پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کرنا چاہیں، یا اور جو ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس ہیں ان میں انویسٹ کرنا چاہیں، تو اپنا یہی جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہے اس کے تحت جو ہے وہ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو ایک بہت بڑا انیشیٹو تھا پرائم منسٹر عمران خان کا، جس کے جو ہے امپیکٹ، جس کا پازیٹیو امپیکٹ جو ہے اب ہمیں نظر آنا شروع ہو چکا ہے، کیونکہ اب تک جو ہے تقریباً 140 ملین US$ جو ہیں اوورسیز پاکستانیز کی طرف سے ریمٹ کیے جا چکے ہیں، جبکہ جیسا کہ ابھی ہم نے کہا کہ ہائیسٹ ایور سنگل ڈے اماؤنٹ جو ہے ریمٹ کیا گیا ہے تقریباً 7.7 ملین US$ کا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی مثبت جو ہے خبر ہے، جس کا جو پازیٹیو امپیکٹ ہے RDA کا، روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کا، وہ اب جو ہے آنا شروع ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں منسٹری آف کامرس جو ہے انہوں نے پرپوز کیا ہے کہ جو سیمنٹ انڈسٹری ہے ان کو بھی جو ہے کنسیشنری جو ہے ریٹس دیے جائیں پاور کے، خاص طور پہ جو ایکسپورٹ کر رہے ہیں سیمنٹ کمپنیز جو ایکسپورٹ کر رہی ہیں سیمنٹ کو کلنکر کی صورت میں یا سیمنٹ کی صورت میں جو ایکسپورٹ کر رہی ہیں، ان کو جو ایکسپورٹیبل ان کی جو کوانٹٹی ہے اس کے اوپر جو ہے ان کو کنسیشنری پاور کے جو ٹیرفس ہیں وہ دیے جائیں۔ بظاہر یہ جو پرپوزل ہے یہ نظر آتا ہے جس طریقے سے دوسرے جو سیکٹرز ہیں، ایکسپورٹیبل سیکٹرز ہیں، خاص طور پہ اگر ہم بات کریں ٹیکسٹائل کے حوالے سے، جس طریقے سے ان کو جو ہے فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے، جو ہے خاص طور پہ ٹیرف ریٹس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں کہ کم کنسیشنری ٹیرفس جو ہیں وہ ٹیکسٹائل سیکٹر کے لیے جو ہے گورنمنٹ نے اناؤنس کیے ہوئے ہیں، اور بہت زیادہ فیسیلیٹیز دی گئی ہیں ٹیکسٹائل سیکٹر کو، تاکہ جو ملکی جو ایکسپورٹ ہیں ان کو جو ہے بڑھایا جا سکے۔ بظاہر یہ جو پرپوزل ہے منسٹری آف کامرس کا، یہ ان لائن نظر آتا ہے ٹیکسٹائل کو جو مراعات دی گئی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے اس کے ساتھ، کیونکہ جو کہنا ہے منسٹری آف کامرس کا وہ یہ ہے کہ جو سیمنٹ انڈسٹری ہے جو ایکسپورٹ کرتی ہے سیمنٹ یا کلنکر کی صورت میں یا اوور آل سیمنٹ کی صورت میں، فنش پروڈکٹ کی صورت میں، تو وہ جو ایکسپورٹیبل کوانٹٹی ہے اس کے اوپر جو ہے ان کو جو پاور کے جو ٹیرفس ہے ان کو جو ہے کم کیا جائے، کنسیشنری جو ہے پاور ٹیرفس ان کو جو ہے دیے جائیں، تاکہ جو ایکسپورٹ ہے سیمنٹ کی ان کو اور جو ہے بڑھایا جا سکے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو پرپوزل ہے منسٹری آف کامرس کا اس کو گورنمنٹ آیا جو ہے منظور کرتی ہے یا نہیں۔
اگر ہم بات کریں اسٹیٹ بینک کے ریزروز کی تو جو لاسٹ جو ویک کے جو نمبرز ڈسکلوز کیے ہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے، اس کے تحت جو ریزروز ہیں اسٹیٹ بینک کے فوریکس ریزروز، ان میں جو ہے تقریباً 188 ملین US ڈالرز کا جو ہے وہ اضافہ ریکارڈ کیا گیا لاسٹ ویک۔ اوور آل اگر ہم بات کریں اسٹیٹ بینک کے جو ریزروز کی جو پوزیشن ہے وہ ہے اس وقت تقریباً 13.29 بلین US ڈالرز، جبکہ جو کمرشل بینک کے پاس جو اس وقت فوریکس ریزروز ہیں وہ ہیں تقریباً 7.10 بلین US ڈالرز، جبکہ اس وقت جو ملکی ذخائر ہیں ٹوٹل جو فوریکس ریزروز ہیں وہ ہیں تقریباً 20.40 بلین US ڈالرز۔ تقریباً اگر ہم بات کریں تو اس وقت جو اوور آل جو ٹوٹل جو فوریکس ریزروز ہے 20 بلین کا جو مارک ہے اس کو مینٹین کیے ہوئے ہیں، لیکن بظاہر لگتا ہے کہ جو گروتھ ہے ریزروز میں وہ اتنی زیادہ نہیں ہے۔ اس کے اوپر جو ہے گورنمنٹ کو جو ہے فوکس رکھنا چاہیے تاکہ جو ریزروز جو ہیں ان کو جو ہے گریجولی جو ہے بلڈ کیا جائے، تاکہ آگے جس طریقے سے ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ جب اکنامک گروتھ جو ہے وہ تیزی سے جو ہے بڑھنا سٹارٹ ہو جاتی ہے، اس کے ساتھ ہماری امپورٹ جو ہے بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو ریزروز ہیں بہت تیزی سے جو وہ وائپ آؤٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس جو ہے پھر سے سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تو ان صورتحال اس تمام صورتحال کو جو ہے اوائڈ کرنے کے لیے گورنمنٹ کو جو ہے لازمی اپنا فوکس رکھنا ہوگا ریزروز کے بلڈ اپ پہ، تاکہ گریجولی جو ہے ریزروز کو جو ہے بلڈ کیا جائے، تاکہ جو ماضی میں جو ایشوز اکانومی نے فیس کیے ہیں وہ جو ہے دوبارہ فیس نہ کرنا پڑے۔ اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کس طریقے سے اپنی جو حکمت عملی ہے اس کو جو ہے آگے بڑھاتی ہے، اور جو ایک جو اکنامک گروتھ ہے کنسسٹنٹ بیسس پہ ڈیسنٹ گروتھ جو ہے اس کا جو آبجیکٹیو وہ حاصل کرتی ہے۔ مارکیٹس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو کل US مارکیٹ میں مکس ٹرینڈ ہمیں نظر آیا۔ ڈاؤ جونز جو ہے 30,000 کا جو سائیکلوجیکل لیول تھا اس کو مینٹین کرنے میں جو ہے کل ناکام رہا۔ اس کی جو مین وجہ بظاہر نظر آتی ہے کہ جو ٹاکس ہیں اسٹیمولس پیکج کے حوالے سے ان میں جو ہے اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کسی قسم کا جو ہے کنکلوژن نظر نہیں آ رہا۔ لگتا ہے کہ ڈیلے جو ہے وہ ہوگا، فردر ڈیلے ہوگا۔ جو اسٹیمولس اکنامک اسٹیمولس کے حوالے سے جو اعلان ہے اس میں لگتا ہے کہ اور مزید ڈیلے ہوگا، جس کی وجہ سے ڈیفینیٹلی اکانومی کو جو ہے نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ ابھی بھی جو ہے وہاں پہ جو کووڈ پیشنٹ کی جو تعداد ہے اس میں جو ہے زبردست اضافہ ہمیں US میں نظر آتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کہا جا رہا تھا کہ جتنا جلدی جو ہے جو پیکج ہے اکنامک ریوائول پیکج اسٹیمولس پیکج جو ہے جتنا جلد جو ہے وہ اس کو اناؤنس کیا جائے اتنا بہتر ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ کل کیونکہ جتنا ڈیلے ہو رہا ہے اس کی وجہ سے مارکیٹ جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ گزشتہ کچھ دنوں سے جو ہے وولٹائل نظر آ رہی ہے، اور کل ایونچولی جو ہے مارکیٹ 30,000 کا جو لیول تھا اس کو جو ہے ہولڈ کرنے میں ناکام رہی، اور جو کلوزنگ رہی وہ 30,000 کے جو سائیکلوجیکل لیول ہے اس سے نیچے رہی، اور کل جو پوائنٹس لوز کیے ڈاؤ جونز نے وہ رہے تقریباً 69 پوائنٹس لوز کیے۔ نیسڈیک کی اگر ہم بات کریں، نیسڈیک میں جو ہے قدرے مختلف صورتحال رہی۔ نیسڈیک میں جو ہے ہمیں بائنگ نظر آئی، یہی وجہ ہے کہ کل جو سیشن کا اختتام تھا نیسڈیک کا وہ گرین زون میں ہوا، اور تقریباً 66 پوائنٹ کے اضافے کے ساتھ کل کا جو نیسڈیک کا ٹریڈنگ سیشن ہے وہ اختتام پذیر ہوا۔ آج ایشین مارکیٹس کی اگر ہم بات کریں تو ایشین مارکیٹس میں جو ہے ہمیں ملا جلا رجحان ہمیں نظر آتا ہے۔ اگر ہم بات کریں جاپان کی مارکیٹ کی اور چائنیز مارکیٹ کی تو تقریباً تمام ہی مارکیٹس جو ہیں وہ ہمیں ریڈ زون میں ٹریڈ ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ اگر ہم بات کریں انڈین مارکیٹ کی، ہانگ کانگ کی مارکیٹ کی، تو وہاں پہ جو ہے سلائٹلی جو ہے مثبت رجحان ہمیں نظر آتا ہے۔ تو اوور آل اگر ہم کہیں کہ مکسڈ ٹرینڈ نظر آتا ہے ایشین مارکیٹس میں تو غلط نہیں ہوگا۔ اگر ہم بات کریں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی کل کی جو پرفارمنس ہے تو کل کی پرفارمنس بھی جو ہے وولٹائل رہی، مارکیٹ جو ہے بہت زیادہ جو ہے اپ ڈاؤن جو ہے کرتے ہوئے نظر آئی۔ اوور آل سیٹسفیکٹری پوزیشن اس لیے کہی جا سکتی ہے کہ جو سائیکلوجیکل لیول ہے 42,000 کا اس کو مارکیٹ جو ہے وہ ہولڈ کیے ہوئے ہے، جو کہ بہت ہی مثبت خبر ہے بلز کے لیے خاص طور پہ، کیونکہ اگر ریلی ایکسٹینڈ کرنی ہے تو 42,000 کا لیول جو ہے مینٹین کرنا بلز کے لیے انتہائی ضروری ہے۔
कल के जो सेशन का जो अख्ताम है वो तकरीबन 101 पॉइंट के इजाफे के साथ हुआ और जो लेवल रहा वो रहा तकरीबन 42,305 का। तो मुस्बत जोन में कल भी जो है क्लोजिंग हुई, 42,000 से ऊपर जो है मार्केट ट्रेड कर रही है, जो कि एक पॉजिटिव साइन है मार्केट के लिए। एक्टिविटी की अगर हम बात करें वॉल्यूम की, तो गुज़िश्ता कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि वॉल्यूम में जो है वो बेहतरी हमें नज़र आ रही है। कल भी वॉल्यूम में तकरीबन 26% का जो है वो इजाफा रिकॉर्ड किया गया और KSE 100 इंडेक्स में अगर हम बात करें वॉल्यूम्स की तो तकरीबन 308 मिलियन शेयर जो हैं कल ट्रेड हुए, जो कि बाज़ाहिर कह सकते हैं कि एक बेहतरी जो है एक वॉल्यूम में हमें नज़र आ रही है। अब देखते हैं कि आज लास्ट सेशन है इस वीक का, तो आज मार्केट की जो परफॉर्मेंस है वो किस तरीके से रहती है। हो सकता है कि मार्केट में जो है प्रॉफिट टेकिंग भी आए, लेकिन क्योंकि अगर हम बात करें इंटरनेशनली जो ऑयल की प्राइसेस हैं वो जो है बहुत तेज़ी से ऊपर आई हैं कल, ख़ास तौर पे जिस तरीके से अब वैक्सीन जो है रोल आउट होना शुरू हो चुकी है डिफरेंट कंट्रीज़ में जो है अप्रूवल भी जो है मिलना शुरू हो चुके हैं वैक्सीन के इस्तेमाल को। यही वजह है कि कल जो ऑयल की जो प्राइसेस हैं इंटरनेशनल मार्केट में उसमें जो है ज़बरदस्त रिकवरी नज़र आई और काफ़ी अरसे के बाद जो है ब्रेंट को हमने देखा कि कल 50 का जो लेवल है $50 पर बैरल का जो लेवल है कल उसको जो है अबूर किया। इसके साथ अगर हम बात करें WTI की तो वो भी जो है इस वक्त $47 पर बैरल से ऊपर ट्रेड करता हुआ हमें नज़र आ रहा है। बज़ाहिर कह सकते हैं कि जो ऑयल की जो रिकवरी है कल की उसका एक इम्पैक्ट हमें आज ENP सेक्टर में नज़र आ सकता है। अगर ENP सेक्टर में जो है अगर ज़बरदस्त बाइंग हमें नज़र आई तो डेफिनेटली ओवरऑल जो इंडेक्स की जो परफॉर्मेंस है वो बेहतर रह सकती है, क्योंकि मोस्टली जो है काफ़ी इनका इम्पैक्ट जो है वो ओवरऑल इंडेक्स के जो पॉइंट्स उनमें हमें नज़र आ सकते हैं। अब देखते हैं कि आज लास्ट सेशन की जो परफॉर्मेंस है मार्केट की किस तरीके से रहती है, कौन से सेक्टर जो है मार्केट को सपोर्ट करते हैं और किन सेक्टर्स में जो हमें आज प्रॉफिट टेकिंग नज़र आती है। नाज़रीन, इसी के साथ जो है आपको होस्ट फ़हद हुसैन जो आपसे इजाज़त चाहेगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।